خمینی رو نگهدار خدا خدا تا انقلاب مهدی خمینی رو نگهدار لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون قرآن مجید کی سورہ نحل کی سایہ کریمہ کے سلسلے میں ہماری ایک گفتگو یہاں پر جاری تھی جس میں موضوع تھا اسلامی اخلاق کے بنیادی اصول اور حیات طیبہ پر گفتگو کی جا رہی تھی معیار قرآن نے بیان کیا حیات طیبہ کا وہ حیات طیبہ جو ہمیشہ ہر انسان کو درکار ہے اور ہر معاشرے کا کمال یہ ہے کہ اپنے آپ کو حیات طیبہ تک پہنچائے حیات طیبہ کے بلند ترین نمونے اور مصادیق ائمہ انبیاء الہی اور خاص کر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات لیکن اولیاء خدا کے بعد جو حیات طیبہ کا ایک عظیم مصادیق ہمارے علماء کے درمیان میں ہر دور میں موجود رہے اور الحمدللہ جس بات پر ہم فخر کر سکتے ہیں پوری تاریخ کو نگاہ میں رکھ کر کہ کسی قوم کو اللہ نے ایسے رہنما نہیں دیے جو ہماری قوم کو دیے اور یہ کسی عقیدت کی بنیاد پر یا جذبات کی بنیاد پر نہیں بلکہ ایک تاریخی مطالعے کی بنیاد پر اور کوئی بھی تعصب کے پردوں کو چاک کر کے ابھی بھی مطالعہ کر سکتا ہے اور آج بھی ہم بہت ہی فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ آج بھی اس دور میں بھی کسی قوم کو ایسے رہبر نہیں ملے ہیں کہ جو آج ہمارے پاس موجود ہیں الحمدللہ لیکن عظیم رہبروں کو عظیم امتوں کی ضرورت ہوا کرتی ہے تنہا رہبر اگر امیر المومنین جیسا معصوم رہبر موجود ہو اگر امت آمادہ نہیں ہے تو امیر المومنین کو بھی فریادیں بلند کرنی پڑتی ہیں اگر رسول اللہ جیسا رہبر بھی موجود نہیں ہے اور امت نے کوتاہی کی تو جنگ احد کا نقشہ سامنے آتا ہے یہ تاریخ کی حقیقتیں ہیں جو ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں لہذا جو ہمارے پاس موجود ہے جو نعمت ہمارے پاس موجود ہے چاہے علم کے لحاظ سے چاہے بصیرت کے لحاظ سے چاہے تقویٰ اور پاکیزگی کے لحاظ سے چاہے تدبیر کے لحاظ سے پوری دنیا پر نگاہ کرنے کے بعد یہ ابھی ہمارے برادر عزیز نے یہاں پہ آ کر نمونے بھی پیش کیے کہ دوسری قوموں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے اور اعتراف کر رہے ہیں اور نہ صرف یہ کہ رہبر کے ساتھ ایک عظیم الشان نظام آج دنیا اسلام میں انتہائی ظلم کے بعد اور انتہائی ذلت کے بعد امتوں میں بیداری پیدا ہوئی اور امتیں بیدار ہو کر انہوں نے قربانیاں دیں مصر میں
یعنی ایجپٹ میں، تیونسیا میں، لیبیا میں، دوسری قوموں میں، ابھی اور دوسری قوموں میں حالات تبدیل ہو رہے ہیں، سعودی عرب میں بھی بہت جلدی انشاءاللہ تبدیلیاں آئیں گی، لیکن ابھی ان سب کی مشکل یہ ہے کہ امت اپنی ذلتوں کو برداشت کرتے کرتے تھک کر بیدار ہو بھی جا رہی ہے تو ان کے پاس وہ نظام موجود نہیں ہے جو آ کر انہیں نجات دے، اور وہ نظام الحمدللہ ہمیں غدیر کے ذریعے سے ولایت کے نام پر شیعت کے دامن میں موجود ہے، اور یہ صرف شیعت کے لیے نہیں ہے، کہیں پہ عرض کیا گیا کہ یہ نظام قرآنی نظام ہے، امت مسلمہ کا نظام ہے، اور تمام امت مسلمہ بلکہ تمام بشریت کو نجات دینے کے لیے ہے۔ فقط اگر مشکل ہے تو وہ یہ کہ ابھی رکاوٹیں بیچ میں پڑی ہوئی ہیں کہ کچھ دشمن اور کچھ اپنی نادانیاں لوگوں کو اس نظام تک آنے نہیں دے رہی ہیں۔ مشکل یہاں پر دشمن اچھی طرح سے پہچان چکا ہے، آج محمد بن سلمان آ کر یہ نام لینے کے لائق نہیں ہوتا، لیکن مجبوراً کبھی قرآن فرعون کا بھی نام لیتا ہے، شیطان کا بھی نام لیتا ہے، نمرود کا بھی لیتا ہے، لہذا میں ایسے نام آ کر یہاں اس مقدس جگہوں پر بھی لینے پڑتے ہیں ان کی خباستوں کو بتانے کے لیے، یہ کس شجرہ خبیثہ سے ہیں یہ، کہ قرآن کہتا ہے، قرآن نے مثال دی ہے کہ الم ترا کیف ضرب اللہ، اللہ نے کس طرح سے مثال دی ہے کلمہ طیبہ کی شجرہ طیبہ سے، کلمہ خبیثہ کی شجرہ خبیثہ سے۔ یہ کلمہ طیبہ کا سلسلہ بھی ہمیشہ جاری ہے، کبھی رکنے والا نہیں ہے، رسول اللہ سے جاری ہے، توحید سے جاری ہے، آئمہ سے جاری ہے، قرآن سے جاری ہے۔ یہ کلمہ طیبہ کی مثالیں ہیں، یہ شجرہ طیبہ کی مثالیں ہیں کہ اصلہا ثابت و فرعها فی السماء، جس کی بنیادیں ہمیشہ مضبوط ہیں، اس کی شاخیں پھیل رہی ہیں، آسمانوں تک پھیل رہی ہیں۔ آج کیا شجرہ طیبہ اور اس کا مصداق یہ انقلاب اسلامی ہے کہ جس کی شاخیں آج ہمیں یمن میں، سیریا میں، عراق میں، لبنان میں، اور تمام امت مسلمہ میں، انشاءاللہ بہت جلدی سعودی عرب میں اور مکے کی سرزمین پر پھیلتی ہوئی نظر آئے۔ یہ شجرہ طیبہ ہے، یہ وہ شجرہ طیبہ جس کی آبیاری کی گئی ہے خون کے ذریعے سے، خون شہدائے کربلا کے ذریعے سے، یہ شجرہ طیبہ جو بعثت سے شروع ہوا تھا، جس کو غدیر میں آ کر مضبوط کیا گیا، استحکام عطا کیا گیا، جس کے اوپر شیطان کو مایوسی ہوا، الیوم یئس الذین کفر، آج کافر مایوس ہو رہا ہے، کیونکہ غدیر کے ذریعے سے ولایت کا شجرہ طیبہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پہچانوایا جا رہا ہے۔ لیکن دشمن آج یہ سمجھنے میں مجبور ہو رہا ہے، اور یہ بہت ہی اہم نقطہ تھا جو چند دنوں بعد پہلے آپ کو خبروں میں آپ نے سنا ہوگا، شعبان کے مہینے میں شاید پہلا ہفتہ تھا، ساتویں آٹھویں شعبان کو العربیہ چینل پہ ایک پروگرام نشر ہوا، اور اس پروگرام میں کھل کر آ کر اس شجرہ خبیثہ کے مصداق، آج کے مصداق نے آ کر یہ کہا کہ انقلاب کے ذریعے سے ایران میں یا جو اس کے جو اطراف میں، چونکہ ہمیں ملک سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، کبھی کبھی اگر ملک کا نام لیا جاتا ہے تو مجبوری کی بنیاد پر، چونکہ آئیڈیالوجی سے ہمیں لینا دینا ہے، ولایت سے ہمیں لینا دینا ہے، اور ولایت کی کوئی سرزمین نہیں ہوا کرتی، جہاں بھی یہ ولایت کا شجر نظر آئے گا وہ ہمارا ہے، اور اس زمین کا احترام بھی اگر ہے تو اس ولایت کے شجر کے ذریعے سے۔ لہذا اس نے آگے کہا کہ تیاری کی جا رہی ہے امام زمان کی، امام مہدی کی، یہ بات دونوں سنے، چونکہ یہاں پر مومنین موجود ہیں، ہمارے برادران موجود ہیں، اور اس سے زیادہ ہم کیمرے کے تھرو سے کہنا چاہتے ہیں، چونکہ باتیں اور لازم ہے دور تک جانا، کہ ایک ایسا اسلام، ایک ایسے اسلام کے بنیادی ترین مسئلے پر آ کر حرف اٹھایا، اور صرف حرف نہیں اٹھایا کھلے عام چینل کے سامنے، کہ اس سارے نظام کے ذریعے سے، اس ولایت کے نظام کے ذریعے سے امام مہدی کے آنے کی تیاری کی جا رہی ہے،
اور ان کی حکومت کی عالمی پیمانے پر پوری دنیا میں حکومت پھیلانے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور ہم اپنے آپ کو امام مہدی سے لڑنے کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ یہ آپ لوگوں تک یہ بات پہنچی ہوگی، یا آواز جو کوئی چھپ کر بھی نہیں کہی گئی، اور اس سے اس شجرہ خبیصہ کی حقیقت کھل کر سامنے آئی بہت سارے مسلمانوں کے لیے۔ بہت سارے برادران اہل سنت کو آ کر اس آل سعود کی، جس کا گہرا رابطہ ہے آل یہود یہود سے، اور یہ سعود و یہود ہمیشہ مل کر اسلام کی ذلت کے منصوبے بنایا کرتے ہیں اور سازشیں رچا کرتے ہیں، کہ امام مہدی کے تصور جو تمام مسلمانوں کے لیے ایک یقینی مسئلہ ہے جس کا بھی رسول اللہ سے تعلق ہے۔ کبھی کبھی بعض ممکن ہے کہ فاصلے کی بنیاد پر، ایک دوسروں سے قریب نہ ہونے کی بنیاد پر، ایک دوسروں کی کتابیں مطالعہ نہ کرنے کی بنیاد پر ہمارے بعض جوانوں میں یہ تصور ہوگی امام مہدی جو ہے وہ شیعت کے لیے نہیں۔ اگر ایسا کسی کے دل میں ہے تو یہ ہرگز ایسا نہیں ہے، غلط ہے۔ امام مہدی سلام اللہ علیہ کے لیے اس قدر روایات اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے کہ ان کے لیے ایک یقینی ترین مسئلہ ہے امام مہدی کا۔ امام مہدی کے ظہور، امام مہدی کے جو القاب ہیں، امام مہدی کی جو صفات ہیں، جو خاندان ہیں، وہ سب ان کی کتابوں میں موجود ہے۔ رسول اللہ کی نسل سے، قریش کی نسل سے، امام حسین علیہ السلام کی نسل سے، یہ سب اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے۔ یہ شیعہ سنی سب کہاں تھوڑا اختلاف بیچ میں ہے۔ اختلاف یہ ہے کہ شیعہ کے نزدیک یہ کہ امام مہدی عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف موجود ہیں، زندہ ہیں، اور ان کے ذریعے سے فیض پہنچ رہا ہے، ان کے ذریعے سے الہی فیض لوگوں تک پہنچ رہا ہے۔ اہل سنت کے یہاں یہ ہے کہ نہیں، زندہ نہیں، ابھی پیدا نہیں ہوئے لیکن پیدا ہوں گے، لیکن امام مہدی کے ذریعے سے پوری دنیا میں ایک الہی انقلاب کا آنا یہ تمام مسلمانوں کے لیے طے ہے۔ آج اس آل سعود کی نسل نے آ کر یہ ثابت کر دیا کہ اس کا تعلق امت مسلمہ سے نہ کبھی تھا نہ آج ہے۔ آل سعود، آل سعود، آل یہود، آل یہود، آل سعود، آل سعود، آل یہود، آل یہود، دشمنان اہل بیت لعنت بے شمار۔ اور یہ برادران اہل سنت کو بھی زیادہ جاننے کی ضرورت ہے، چونکہ شیعہ دشمنی کے نعرے جو بلند کیے گئے آل سعود کی طرف سے، وہ در حقیقت سادہ عام مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے تھا۔ جس طریقے سے بنی امیہ اور بنی عباس نے شیعہ دشمنی کے جو نعرے بلند کیے تھے اور قتل و غارت گری پھیلائی تھی، اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کو دھوکہ دے کر کچھ کو اپنا بنایا جائے تاکہ حکومت کر سکے، اور یہ کام آل سعود بھی کرتے رہے۔ لیکن ایک نقطہ جو اور اہم یہاں پر سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ یہ بات آج دشمن بھی سمجھ گیا ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ امام مہدی کے آنے کی تیاری کے لیے ہو رہا ہے۔ اگر محمد بن سلمان جیسا فاسق و فاجر اس بات کو سمجھتا ہے کہ فسق و فجور کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے، ابھی 3.5 کروڑ ڈالر کا جوا کھیلے ہیں، کلی ماہ رمضان میں ہارا ہوا ہے، یہ کل پرسوں کی خبر آپ سب جانتے ہیں نا، یہ سب ساری چیز، اور کوئی ایک خبر تو نہیں، یہ تو روزانہ خبر آتی رہتی ہے۔ اور بیویاں ہار رہے ہیں، یعنی امت مسلمہ میں یہ خبریں سن کر انسان دردناک ہے واقعی ان کی، اور امت مسلمہ ایسی گرفتار ہے ایسے لوگوں کی۔ مسئلہ صرف ان کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے 3.5 ارب ڈالر کا، 3.5 ارب ڈالر مقدار بہت زیادہ ہے، بہت بڑی تعداد ہے، بہت سارے ملکوں کا سرمایہ اتنا نہیں ہے 3.5 ارب ڈالر۔ 3.5 ارب ڈالر کے اسلحے کا معاہدہ کیا گیا یہی چند دنوں پہلے، کس لیے؟ یہ بھائی امام مہدی سے لڑنے کے لیے، یہ امام مہدی کے لیے جو لشکر تیار ہو رہا ہے اس سے لڑنے کے لیے۔ لیکن اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ کلمہ حق کو ثابت کر کے رہے گا چاہے، اور یہ کبھی پھونکوں سے بجھایا جانے والا نہیں ہے۔ تاریخ میں ہمیشہ لوگ پھونک مارتے رہے، لیکن یہ ثابت اور ہمیشہ ثابت ہو کے رہے گا۔ اب یہاں پر یہ نقطہ بہت زیادہ اہم ہے کہ جب دشمن اس بات کو سمجھ چکا ہے کہ یہ سب کچھ امام مہدی کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، تو کم سے کم آج ہمیں تو سمجھ لینا چاہیے۔ یہ ہم کو کیوں آئی، ہم کو کیوں سمجھ میں نہیں آتا؟ ہمارے بعض جوانوں کو، ہمارے افسوس ہوتا ہے، واقعی یہ افسوسناک بات ہے کہ آج بہت سارے لوگ بہت پہلے سمجھ چکے تھے، جو انقلاب امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ لے کے آئے، یہ دنیا نے پہلے ہی لمحے میں، پہلے ہی موڑ پر، پہلے ہی ابتدائی دنوں میں یہ سمجھ لیا تھا کہ تاریخ کا ایک بہت بڑا موڑ آ گیا ہے پوری انسانیت کے لیے، صرف ایران کے لیے نہیں،
صرف شیعت کے لیے نہیں، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، دنیا نے یہ طے کر کے دنیا بیٹھی ہوئی تھی کہ دین نام کی اب کوئی چیز نہیں رہنا ہے، صرف رسموں کے طور پر، ثواب کے طور پر کچھ رہے، لیکن انسان کی زندگی سے، معاشرے سے، حکومتوں سے دین کا کوئی تعلق نہیں. اور بہت سارے دیندار اس بات پر یقین کر کے بیٹھے ہوئے تھے دین اب کچھ نہیں کر سکتا، دین کچھ کرنے والا نہیں. ابھی بھی ہے بہت سارے لوگوں کا، یعنی یہ 40 سال کے تجربے کے بعد بھی ابھی بھی لوگوں کو یقین نہیں آ رہا. دشمنوں کو یقین پہلے دن آ گیا تھا، لیکن ابھی بھی بعض ہمارے مومنین کو یقین نہیں آ رہا کہ دین کے نام پر اور دین کے ساتھ اور دینی اصولوں پر اور قرآنی اصولوں پر امتوں کو کس طرح بلند کیا جا سکتا ہے، اور امتوں کی سربلندی دین ہی کے ذریعے سے ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. نہ لوگوں نے یقین کر رکھا تھا ایک ایسے دور میں جہاں پر جشن منا رہے تھے کہ ساری دنیا میں سارا نظام ختم ہو گیا، اب صرف ہمارے نظام کی حکومت ہوگی. اسی دور میں امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر ولایت کا نظام پیش کیا، بہت سارے دوست احباب اس کو نہیں سمجھ پائے، لیکن دشمن پہلے دن سمجھ گیا تھا کہ یہ نتیجہ کیا ہے. اتنی بڑی 8 سالہ جنگ آ کر تھوپی گئی اس لیے کہ یہ پودا ابھی پنپنے نہ پائے، وہیں پر ختم کر دیا جائے. لیکن جب اس پودے کی حالت میں اس کے اندر اتنی طاقت موجود تھی کہ دنیا کی ساری طاقتوں کو سرنگو کرتا چلا گیا، تو ابھی تو یہ شجر جوان ہو رہا ہے اور دنیا دیکھ بھی رہی ہے. یہ کوئی خطابت نہیں ہے، یہ ایک واقعیت ہے. وہ اس وقت جب ہر طرف سے مشکلات تھیں، ہر طرف سے پریشانیاں تھیں، اندر سے باہر سے، تو ابھی یہ شجر پختہ ہو رہا ہے، ابھی یہ شجر قوی ہو رہا ہے، ابھی پھل دے رہا ہے، ابھی اس کا پھل یمن میں نظر آ رہا ہے، ابھی شجر طیبہ کا پھل سیریا عراق میں نظر آ رہا ہے، ابھی دنیا نے ساری چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے. لیکن آپ دیکھیں یہ ولایت کی وجہ سے، اور کچھ نہیں ہے، اور کوئی وہاں پر معجزہ نہیں ہے. یہ ولایت کا معجزہ ہے کہ ایک سرزمین جس کے ارد گرد ہر ملک میں بدامنی کی مثال قائم ہے، چاہے آپ سیریا لے لیں، چاہے عراق لے لیں، چاہے ترکی لے لیں، چاہے پاکستان لے لیں، چاہے افغانستان لے لیں، چاروں طرف دنیا میں یہ حالت ہے. لیکن اسی چاروں طرف اس بدامنی کے درمیان میں ایک ثبات، ایک استحکام، ایک مضبوطی نظر آ رہی. کیوں؟ اس لیے کہ ایک ایسا نظام آ کر پیش کیا گیا ہے. نظام سے اور حکومت سے یہ فضیلتیں حاصل ہوتی ہیں. رسول اللہ نے پہلے میں کبھی عرض کیا کہ یہاں پر نہیں عرض کیا، رسول اللہ مکے کو چھوڑ کر مدینے جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں؟ مکے میں رسول اللہ تبلیغ کر رہے تھے، بہت سارے لوگ مسلمان ہو رہے تھے، بہت اچھے مسلمان ہو رہے تھے، مار جیسے مسلمان ہو رہے تھے، حمزہ جیسے مسلمان تھے، وہاں پر بہت ہی عظیم مسلمان وہاں پر موجود تھے مکے میں. لیکن مکے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ مکے کی سرزمین میں ایک الہی نظام قائم کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. اچھے لوگ ہیں، کئی سو کی تعداد میں ہو چکے تھے، وہ ہزار کی تعداد تک پہنچنے والے تھے، لیکن مکے کی مشکل یہ تھی کہ 53 سال رسول اللہ کی زندگی دیکھنے کے باوجود بھی مکے کی سرزمین میں یہ صلاحیت نہیں تھی کہ وہاں پر ایک الہی حکومتی نظام قائم کیا جا سکے، یہ نہیں تھے مکے میں. لہذا رسول اللہ مکے کو چھوڑ کے جا رہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ اس لیے مکے سے جا رہے تھے کیونکہ رسول اللہ کو گھیر لیا تھا مارنے کے لیے. نہیں، یہ الٹا ہے. رسول اللہ کو اس لیے گھیرا تھا کیونکہ رسول اللہ جا رہے تھے. غلط فہمی کا شکار نہیں ہوں، تاریخ کا صحیح طرح مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے. کبھی کبھی یہ باتیں آ جاتی ہیں کہ رسول اللہ اس لیے چلے گئے مکہ چھوڑ کے کہ رسول اللہ کو 40 تلواریں گھیرے ہوئے تو مارنے کے لیے. کیا رسول اللہ کے بارے میں آپ یہ سوچتے ہیں کہ رسول اللہ وہ ہے کہ جو 53 سال کی عمر میں اپنی جان کو بچانے کے لیے اپنے 23 سالہ جوان بھائی کو بستر پہ سلا کے چلے جائیں گے؟ یہ ہے رسول اللہ؟ معاذ اللہ، نہیں. رسول اللہ وہ نہیں ہے کہ اپنی جان بچا رہے ہیں اور جس کو اپنے بچے کی طریقے سے پالا ہے اور جس کے بارے میں جانتے ہیں کہ اللہ کا کتنا عزیز بندہ ہے، اور خود کی عمر 53 سال کی ہے، امیر المومنین کی عمر بھی 23 سال کی ہے. ایک 23 سال کے جوان کو بستر پہ سلا کے جا رہے ہیں تاکہ اپنی جان بچائے؟ ہرگز ایسا نہیں عزیزو. بلکہ رسول اللہ اس لیے جا رہے ہیں کہ رسول اللہ کے مشن کو اب خطرہ ہو گیا تھا. دشمن بھی یہ سمجھتا تھا جب تک رسول اللہ ہمارے درمیان میں ہے، بہرحال جو کچھ کرے ہمارے اختیار میں ہے، لیکن اگر یہاں سے نکل گئے، ادھر مدینہ پورا مسلمان ہو چکا تھا، اس کی تفصیل نہیں بیان کر سکتے، انشاءاللہ اور بعض جگہوں پہ بیان کی گئی ہے. جب رسول اللہ پوری آمادگی کر چکے تھے، 3 سال سے تیاری ہو رہی تھی، پورا مدینے کے تمام قبیلے، ہندو کافر قبیلے، مشرک قبیلے مسلمان ہو چکے تھے یہودیوں کو چھوڑ کر، جب ان کو لگا کہ رسول اللہ یہاں سے جانے والے ہیں،
تو آ کر رسول اللہ کی قتل کی تیاریاں کرنے لگے. اب اس مشن کے بچانے کے لیے رسول اللہ کا جانا بھی ضروری تھا, امیر المومنین کا وہاں پر سونا بھی ضروری تھا. تو رسول اللہ اپنے آبا و اجداد کے وطن, جناب اسماعیل کے وطن, جناب ابراہیم کے وطن چھوڑ کے جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ سب کچھ ہے, اللہ کی سرزمین ہے, کعبے کی سرزمین ہے, آبا و اجداد کی سرزمین ہے, لیکن اس سرزمین میں یہ صلاحیت نہیں پائی جاتی کہ یہاں پر ایک الہی حکومتی نظام قائم کیا جا سکے. لیکن اس کے برعکس مدینہ میں یہ صلاحیت موجود تھی کہ وہاں پر الہی نظام قائم کیا گیا, اور رسول اللہ نے آ کر فوراً قائم کیا. یعنی کہ رسول اللہ نے انتظار کیا. اور بعض لوگوں کے ذہنوں میں رسول اللہ کا تصور یہ کہ اسے ہم مولوی کو دیکھتے ہیں کہ نماز روزہ کر رہے ہیں, نمازیں پڑھا لے رہے ہیں, کچھ چند نصیحتیں کر لیں. اس طرح انبیاء بھی ہوتے تھے, اس طرح رسول اللہ بھی ہوتے تھے. ایک جملہ ہم کبھی کبھی کہتے ہیں کہ عزیزوں, مولویوں کو دیکھ کر انبیاء کو نہیں سمجھیں, بلکہ انبیاء کو دیکھ کر مولویوں کو سمجھیں. یہ الٹا کام ہے, ورنہ انبیاء کی سمجھ بھی صحیح نہیں ہے. جو تصور ہے عام طور سے لوگوں کے ذہنوں, انبیاء کو دیکھیں کہ انبیاء کے معیار پر کون جا رہا ہے. آج امام خمینی کا ذکر اس لیے لازم ہے کہ امام خمینی وہ ہیں کہ جنہوں نے آ کر رسول اللہ کے بنائے ہوئے معیاروں پر حکومت قائم کی. وہ دین جو کتابوں میں پھنسا ہوا تھا, وہ دین جو گرفتار تھا حوضوں کے اندر, وہ دین جو ایک حلقے میں محدود تھا, اس دین کو آ کر معاشرے میں نافذ کیا. سب بزرگ ہیں, تمام علماء جنہوں نے خدمات کی ہے, دین کو بچایا ہے, کتابیں لکھی ہیں, یہ سب کے سب محترم ہیں. لیکن ان سب محترم بزرگوں کے درمیان میں اللہ نے یہ توفیق دی. یہ توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. یہ اللہ نے توفیق دی کہ آ کر دین کو قائم کیا, اور قرآن کی اس آیت پر عمل کیا کہ تم کچھ بھی نہیں ہو جب تک کہ تمہارے درمیان میں کتاب قائم نہ ہو. حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم, تم سب کے سب کچھ نہیں. یہ آیت پیش کرتے رہتے ہیں کہ یہودی کہتے تھے نصرانی کچھ نہیں ہے, نصرانی کہتے تھے یہودی کچھ نہیں. وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء, وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء. یہ لڑتے تھے ایک دوسرے سے. اور اسی طریقے سے قرآن کہتا ہے کہ وقال الذین لا یعلمون مثل قول, وہ لوگ جو جاہل اور نادان ہیں وہ بھی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہے, وہ کچھ نہیں ہے. آج شیعہ کہتا ہے سنی کچھ نہیں, سنی کہتا ہے شیعہ کچھ نہیں. یہ وہی باتیں ہیں. قرآن کہتا ہے, قرآن پھر سب کو مخاطب کہتا ہے کہ قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء, تم سب کے سب کچھ نہیں ہو. یہ قرآن کی آیتیں الگ الگ جگہوں پر ہیں. تم سب کے سب کچھ نہیں ہو. کب تک کچھ نہیں ہو؟ حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم, جب تک کہ تم تورات کو قائم نہ کر لو, جب تک کہ تم انجیل کو قائم نہ کر لو, جب تک کہ وہ جو اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر نازل کیا گیا ہے اس کو قائم نہ کر لو. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کو یہ توفیق اللہ کی طرف سے نصیب ہوئی کہ آ کر قرآن کو قائم کیا معاشرے میں. صرف پڑھ کر ثواب نہیں لیا, ابھی ہم لگے ہوئے الحمدللہ خوب. بہرحال یہ بھی ایک توفیق ہے کہ ابتدائی منزل میں کہ ماہ رمضان میں قرآن پڑھ رہے ہیں. پہلے عرض کیا کہ اس کا ترجمہ پڑھیں, اور ترجمہ پڑھنے کے بعد اس کے قیام کی منزل تک آئیں. قائم کیا یہ, اور اس کی بنیادیں کیا تھیں؟ بنیادیں تھیں. اب یہ ہم نے جو یہاں پہ سوچا تھا گفتگو کرنے کے لیے, وہ گنجائش نہیں تھی کہ اس بحث کو چھیڑنے کی. اور یہ ہم نے 8-10 محور اور تیار کیے تھے کہ آپ سامنے پیش کیا, وہ کیا اصول تھے, وہ کون سی بنیادیں تھیں جس کی بنیادوں پر امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر قائم کیا ہے, دین کو قائم کیا ہے. قائم کرنا یعنی کیا؟ مردہ حالت, خوابیدہ حالت. بعض لوگوں کو ایسا دین بہت زیادہ پسند ہے جو ہمیں نہ کچھ روکے, نہ ہمیں ٹوکے, نہ ہمیں کچھ کہے. جس طرح ہم چاہیں اس کو مڑتے رہیں, استعمال کرتے رہیں, دین کو استعمال کریں. ایسا دین دوسروں کو بھی پسند ہے کہ ایسا دین تم لے کے چلو, ہمیں کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن وہ دین جو آ کر انسان کو کھڑا کر دے, وہ دین جو انسان کو بیدار کر دے, وہ دین جو انسان میں حرکت پیدا کر دے, وہ دین جو انسان کو نئی زندگی عطا کر دے, اس دین سے لوگوں کو مشکل ہوتی ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے اگر یہ دین پیش کیا, لہٰذا بہت سارا دین پیش کیا جا رہا ہے آج دنیا میں. 56-57 ملک ہیں مسلمان, سب دیندار ہیں, سب دین پیش کر رہے ہیں, سب دین کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن ساری دنیا کے باطل اور ظالم کو اگر کسی سے مشکل ہے تو اس دین سے کہ جو آ کر کربلا کی روح رکھتا ہے, جو زندہ کرتا ہے, جو بیدار کرتا ہے. صرف میں ایک دو محور آپ کے سامنے پیش کروں, چونکہ واقعاً وقت نہیں رہ گیا ہے.
امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے اصول جو تھے جس کی بنیاد پہ یہ سب کچھ قائم ہوا، پہلا محور یہ تھا کہ جو کچھ بھی تھا وہ اللہ کے لیے تھا، خدا محوری، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے جو ہو جائے وہ ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ آج آپ اتنے سال، 28-29 سال گزر جانے کے بعد ماہ رمضان میں روزہ رکھ کر یہاں بیٹھ کر کیوں یاد منا رہے ہیں؟ اس لیے یاد منا رہے ہیں کہ جو کچھ عمل انجام دیا گیا تھا وہ اللہ کے لیے انجام دیا گیا تھا۔ اب یہاں پہ نمونے، فرصت نہیں کہ آپ کے سامنے نمونے پیش کیے گئے ہیں، ثابت کیا اپنے پورے وجود سے، پوری زندگی سے، اور اسی لیے نہ کسی بات کا خوف تھا، نہ کسی بات کا ڈر تھا، ملک سے ملک لے جایا جا رہا تھا، سرحدوں سے سرحدیں لے جایا جا رہا تھا، کوئی ملک لینے کو تیار نہیں تھا، عراق سے نکال کر کویت لے جایا جا رہا تھا، کویت نے کہا کہ میں نہیں لینے کو تیار ہوں، ترکی لینے کو تیار نہیں تھا۔ ایسے وقت میں امام خمینی آ کہتے مجھے اگر زندگی بھر سرحدوں سے سرحدوں تک لے جایا جاتا رہے پھر بھی اپنے موقف میں میں باقی رہوں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے لیے قدم اٹھایا گیا، لہٰذا پھر کوئی ڈر نہیں تھا، کوئی خوف نہیں تھا۔ سخت ترین حالات پیدا ہوئے، یہ اصول ہے عزیزوں، جو زندگی کے اصول ہیں، یہ صرف یہ نہیں کہ امام خمینی کی تعریف کرنے کے لیے نا، یہ اصول جہاں بھی اپنایا جائے اپنا نتیجہ دینا شروع کر دیتے ہیں، اثر اس کا آنا شروع ہو جاتا ہے کہیں بھی۔ لہٰذا اللہ کے لیے ہو تو نہ کوئی اضطراب ہے، نہ کوئی پریشانی ہے، نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی ڈر ہے، فلائٹ چل رہی پتہ نہیں کہ پہنچے گی نہیں پہنچے گی، گرا دیا جائے گا، کیا کیا، لیکن آ کر اسی حالت میں سونے کے وقت ہوا سو گئے، فلائٹ میں آ کر سو گئے، وضو کر کے نماز پڑھی سو گئے۔ اگر پوچھنے والا پوچھتا کہ آپ کو احساس کیا ہو رہا ہے، 14 سال بعد واپس پلٹ رہے ہیں، پورا ایران آمادہ ہے، آپ کو احساس کیا ہو رہا ہے؟ جو جملہ کا کچھ نہیں، احساس ہونا یعنی کیا؟ چونکہ دوسرا محور جو عظیم ہے وہ یہ کہ جو کچھ کر رہے تھے وہ وظیفہ تھا، ایک ذمہ داری تھی، ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے آئے تھے، نتیجہ لینے کے لیے نہیں آئے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں۔ ہماری اکثر کوشش ہوتی کہ نتیجہ ہمیں فوراً ملے، لہذا نتیجے کی فکر میں ذمہ داریوں کو بھول جایا کرتے ہیں یا ذمہ داریوں کو تبدیل کر دیا کرتے ہیں۔ یہ جملہ کہا کرتے تھے کہ ماں معمور بے وظیفے ہی نہ نتیجے، ہم وظیفے پہ معمور ہیں، ہمیں اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا ہے، نتیجہ لازم نہیں ہے۔ اور بہت سارے بزرگوں نے کہیں 100 سال پہلے محنت کی تھی، نتیجہ اس دور میں آیا، آج ممکن ہے محنت کی جائے، نتیجہ 50 سال بعد آئے۔ انسان اس فکر میں نہیں رہے کہ جو درخت لگایا اس کا پھل خود ہی کھائے، درخت لگا کے چلا جائے پھل دوسرے آ کر کھائیں۔ لہذا یہ اصول تھے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے، یہ امام کے اصولوں میں سے تھا کہ کسی بھی بلند مقصد تک پہنچنے کے لیے غلط راستوں کو نہیں اپنایا جا سکتا، یہ بنیادی اصول تھی۔ یہ سب ساری چیزیں بہت ہی زیادہ گفتگو کی جو ہیں، بہت زیادہ بنیادی گفتگو کی چیزیں ہیں، لیکن ٹھیک ہے، ابھی ہم آپ کو ان تمام مسائل میں نہیں الجھاتے۔ یہ جو صرف میں جو چند نام صرف جو ہے لے لیتا ہوں آپ کی خدمت میں، اس کی وضاحت نہیں کروں گا۔ ایک امام کے انقلاب کے بنیادی اصولوں میں سے تھا وحدت کی پابندی، وحدت اسلامی کی حفاظت۔ آج وہ لوگ جو آ کر ممکن ہے کہ مقدس مقامات پر کھڑے ہو کر تفرقے کی باتیں کر رہے ہیں، وہ آج دین کی دشمنی کر رہے ہیں، دین کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ابھی چند دنوں پہلے ایک بزرگوار بیان کر رہے تھے کہ امام خمینی رحمۃ اللہ، ایک کردار ہے، میں نام نہیں لیتا یہاں پر، تاریخ اسلام کا ایک کردار ہے جو بہت ہی گھناؤنا کردار ہے، بہت ہی نازیبا کردار ہے، اور امام خمینی اس کا نام لے کر گفتگو کیا کرتے تھے۔ کسی نے آ کر بتایا کہ اسی ایران ملک میں ایک علاقہ ایسا کہ جس جو لوگ وہاں کے لوگ اس کو بھی مقدس مانتے ہیں، تو امام نے کہا کہ ہاں ایسا ہے، تعجب ہوا۔ تعجب کی باتیں بہت ہیں دنیا میں موجود کہ کون کس کو مانتا ہے، لیکن قرآنی قانون کے مطابق اگر کوئی کسی کو مقدس مانتا ہے تو اس کی توہین نہیں کرنا ہے۔ البتہ دو چیزوں کے درمیان میں فرق ہے، ایسا نہیں کہ توہین نہ کرنے کا مطلب یہ کہ حقیقتیں بھی بیان نہ کی جائیں، یہ بنیادی نقطہ ہے، ساری حقیقتیں بیان کی جائیں لیکن توہین کی شکل میں نہیں، طنز کی شکل میں نہیں، دل آزاری کی شکل میں نہیں۔ لہذا ایسا نام کہ جو بہت ہی منفور نام ہے، امام خمینی نے وہ نام لینا پھر چھوڑ دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کا پیغام لوگوں کے دلوں کو جوڑنے کے لیے ہے، نہ اپنے دل کی بھڑاس مٹانے کے لیے، تھوڑی دیر واہ واہ کرنے کے لیے آ کر تفرقہ ایجاد کرنا یا نفرت۔ بہت ہی خوبصورت اشعار ہمارے برادر نے یہاں پر پیش کیے اور اس میں آپ نے سنا کہ جو کام لوگ آ کر کر رہے ہوتے ہیں، یہ تفرقہ پیدا کرنا جس کو قرآن آ کر صریح طور پہ حرام کہتا ہے، قرآن میں نہیں ہے،
ہم اگر بیٹھ کے وہوا بھی کبھی کر رہے ہوتے ہیں، قرآن صریح طور پر تین چار جگہوں پر واضح طور پر ہمارے یہاں قانون ہے کہ اگر قرآن کوئی حکم دے رہا ہے تو واجب پر دلالت کرتا ہے، اگر کوئی خاص الگ سے قرینہ موجود نہ ہو، اگر کسی چیز سے منع کر رہا ہے تو وہ حرام ہے، پہلے معنی میں حرام ہے۔ اور قرآن ایک جگہ نہیں بار بار کہہ رہا ہے لا تفرقوا، لا تکونوا کالذین تفرقوا، لا تنازعوا، یہ صریح طور پر قرآن منع کر رہا ہے، اس کے باوجود بھی ہم آ کر اپنی مقدس مجلسوں میں بیٹھ کر تفرقے کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں۔ اس سے اہل بیت کا پیغام نہیں پہنچے گا۔ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بنیادی اصول اپنائے تھے۔ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر اسلام پر باور کیا تھا، یقین تھا۔ آج اتنے سال گزر جانے کے بعد بھی بہت سارے لوگوں کو یقین نہیں ہو پا رہا ہے کہ اسلام کچھ کر سکتا ہے۔ اسلام یعنی ثواب، اسلام یعنی مسجدوں میں آ کے نماز پڑھو ثواب لے کے جاؤ آخرت میں کام آئے گا۔ اسلام اس لیے آیا تھا، دین اس لیے ہے، ثواب کے لیے دین ہے۔ دین آیا انسان کی زندگی کو سنوارنے کے لیے، انسان کی زندگی کا نظام بن کے آیا تھا۔ امام خمینی کو یقین تھا، قرآن کو اس طرح پڑھا تھا کہ اس قرآن پر پورا یقین تھا کہ یہ پورا قرآن آ کر ایک نظام بنا سکتا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کو اس طرح پہچانا تھا کہ اہل بیت کی تعلیمات ایک عظیم نظام پیش کر سکتی ہے جو ساری مشکلات کا حل ہو۔ اور آج دنیا نے یہ ثابت کر دیا ہر اعتبار سے۔ ابھی چند دنوں پہلے ہم ایک انٹرویو سن رہے تھے، یہ روس کا پریسیڈنٹ، سنا ہے آپ نے نام، پوتین، پوٹین کہتے ہیں، اس کا سیاسی مشاور تھا، اس کا ڈائریکٹ انٹرویو آ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ اتنی ساری دشمنی اور اتنے سارے سینکشن کے بعد اگر روس جیسا ملک ہوتا تو ایک سال بھی اس کا باقی رہنا مشکل ہو جاتا۔ جو حالات جو لوگ تھوڑا آگاہی رکھتے ہیں ان کو خبر ہے، وہ خود ہی کہہ رہا تھا۔ لیکن یہ ملک اس لیے باقی ہے کیونکہ ایک تو یہاں پر ایک وحدت موجود ہے، تمام اختلافات کے باوجود جب مسئلہ حق کا آتا ہے تو وہاں پر آ کر قوم متحد ہو جاتی ہے، اور دوسری چیز جو سب سے زیادہ اہم ہے کہ ایک ایسا رہبر موجود ہے کہ جو آ کر سب کو لیڈ کر رہا ہے۔ زندہ ہے خمینی، زندہ ہے، زندہ ہے خمینی، زندہ ہے، رہبر کی شکل میں، زندہ ہے، رہبر کی شکل میں، زندہ ہے، ایران میں دیکھو، زندہ ہے، لبنان میں دیکھو، زندہ ہے، زندہ ہے خمینی، زندہ ہے، نعرہ برادران، ہمیں ضرورت ہے کہ اگر اسلام پر ہم یقین کریں کہ اسلام زندگی کے لیے، آج ثابت کیا ہے یونیسکو نے، دو سال پہلے یونائیٹڈ نیشن کا ادارہ، تعلیمی ادارہ ایجوکیشن، نے یہ رپورٹ دی، ابھی جا کر آپ سائٹ پہ پڑھ سکتے ہیں، منٹ میں موجود ہے اس کی رپورٹ، یہ کسی ملک سے نہیں لیا، یونیسکو کی رپورٹ ہے کہ جس رفتار سے دنیا میں علم آگے بڑھ رہا ہے اس سے 11 گنا تیز رفتار سے ایک ایسے ملک میں علم بڑھ رہا ہے کہ جو دین کے سائے میں جس کی تربیت کی جا رہی ہے۔ اور کون لوگ علم کو آگے بڑھا رہے ہیں؟ یہ جوان، بسیجی جوان، حزب اللہ کے جوان، عام وہ جو بہت سارے جوان ہیں جو وہ بھی انٹرنیٹ اور نہیں معلوم فسادات میں پڑے۔ ایسا نہیں کہ ایران میں سب کچھ اچھا ہو گیا، ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ یہ جو سب خوبیاں نظر آ رہی ہیں، جو عظمتیں نظر آ رہی ہیں، جس سے دشمن ڈرا ہوا ہے، یہ ایران کے جوان نہیں ہیں، یہ اسلام کے جوان ہیں جس سے لوگ ڈرے ہوئے ہیں۔ ایران کے نہیں، ابھی ایران کے جوان ہیں، بہت سارے فاسد جوان آپ کو مل جائیں گے، بڑی تعداد میں وہاں بھی موجود ہے۔ یہ نہیں کہ کہیں پہ آگے انقلاب تو سب کچھ ٹھیک ہوئے بعد میں جا کے پریشان ہوتے ہیں، ہوتا بھی نہیں اتنا آسانی سے نہیں ہوتا، مشکلات ہر جگہ رہتی ہیں۔ یہ اسلام کے جوان ہیں، یہ کربلائی جوان ہیں، وہ امام زمان کے جوان ہیں کہ جو یہ کام کر رہے ہیں، اور اس کو باور کرنا پڑے گا۔ آ کر باور کریں، اسلام پر باور کریں کہ تمام تر مشکلات، باور یعنی یقین، تمام تر مشکلات، تمام تر دشمنیوں کے باوجود بھی ہم قوت کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ کب؟ اگر قرآن کی اس بات پر یقین ہو کہ وانتم العالون ان کنتم مومنین، اگر تمہارے پاس ایمان ہے تو تمہارے لیے سربلندی ہے۔ یہ وعدہ ہے اللہ کا، اللہ کے وعدوں میں سے ہے۔ ظلم ستیزی ایمان کے بنیادوں میں سے تھا۔ مصلحت اسلام و مسلمین کو دیکھنا، کبھی بھی ملک کی مصلحت کو نہیں دیکھا، کبھی بھی ذاتی مصلحت، ابھی مصلحت کا لفظ، یہ مصلحت کے خلاف ہے، یہ مصلحت کے خلاف، کس کی مصلحت کے خلاف ہے؟ ہمارے ادارے کی مصلحت کے خلاف ہے، ہماری ذاتی مصلحت کے خلاف ہے، ہمارے چار لوگوں کی مصلحت کے خلاف ہے۔ امام خمینی صاحب نے آگے کہا کہ پورا ملک خطرے میں، کہا جاتا ہے جائے پورا ملک، ہمیں اسلام کی حفاظت کرنی ہے، ملک کی حفاظت نہیں کرنی، اس کی دلیلیں موجود ہیں۔ کربلا، کربلا، عزتوں کا راستہ، کربلا، کربلا، حسینیوں کا راستہ، کربلا۔
ایک مشتہد فقیہ بیٹے کی شہادت کی آگر خبر دی جا رہی ہے لیکن نہایت ہی مطمئن، نجف میں مارا گیا مصطفیٰ خمینی کو رحمۃ اللہ علیہ۔ مصطفیٰ خمینی کی کتابیں ابھی جو موجود ہیں امام خمینی کی کتاب سے بھی تعداد میں زیادہ ہے۔ اس امام خمینی مباحثہ ڈسکشن کیا، علمی ڈسکشن کیا کرتے تھے۔ قرآن کی صرف 57-58 آیتوں کی تفسیر لکھی ہے 5 جلدوں میں، کہ ادبی لحاظ سے اور لٹریری لحاظ سے وہ پانچ صرف 57-58 آیتیں، اور سورہ ہم ابھی تک سب سے اہم تفسیر مانی جاتی ہے۔ ایک ایسے مجاہد، اور وہ بھی مجاہد انسان، بابصیرت انسان، ایک ایسے انسان کی شہادت ہوتی ہے، شہادت کی خبر دی جاتی ہے، لیکن ذرہ برابر فرق نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ محور ہے، خدا محوری ہے۔ اور جو جملہ کہا وہ یہ کہ مصطفیٰ خمینی کی شہادت الطاف الہیہ میں سے ایک لطف ہے۔ یہ نظر کہاں سے پیدا ہوتی ہے؟ یہ ممکن نہیں یہ نظر پیدا ہو جب تک یہ رابطہ اللہ سے جڑا ہوا نہیں۔ ادھر شکر بلا کا ہے، یہ خوف بس خدا کا ہے۔ ادھر شکر بلا کا ہے، یہ خوف بس خدا کا ہے۔ خوب عزیزو، میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں۔ امام کو جو یقین تھا، اسلام پر یقین، استقلال، اپنی امت پر، لوگوں نے اس طرح حقیر بنایا ہوا تھا کہ مسلمان کچھ نہیں کر سکتے، یہ ایشیا کی قومیں کچھ نہیں کر سکتی ہیں۔ اپنے ذلت پر انہوں نے یقین کر لیا تھا کہ ہمیں دوسروں کے انڈر میں رہنا ہے۔ امام نے آ کر یہ توڑ دیا، یہ تصور توڑ دیا، یہ فکر توڑ دی، استقلال پیدا کیا، اسلامی تشخص کو اور اسلامی حیثیت کو آ کر پہچنوایا کہ لوگوں کو اپنے اسلام پر یقین اور اطمینان ہو جائے۔ امید ہے میں اپنی گفتگو یہیں پہ تمام کرتا ہوں، واقعاً چونکہ کافی دیر، اتنی دیر بھی گفتگو کی، اس لیے میں معذرت خواہ ہوں کہ یہ باتیں صرف اس لیے نہیں کہ ایک سال آتا ہے، سال میں ایک مرتبہ اکٹھا ہوتے ہیں اور آ کر خراج عقیدت پیش کر دیتے ہیں۔ یہ بنیادی اصول ہیں، اسلام کے بنیادی اصول ہیں، قرآنی بنیادی اصول ہیں، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت اور رسول اللہ کی سیرت کے بنیادی اصول ہیں، کہ جس کو امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر اپنا کر جو معجزہ دکھایا، وہ معجزہ قرآن کا معجزہ تھا، وہ معجزہ سیرت کا معجزہ تھا۔ اور یہ معجزہ ہر جگہ پہ، ہر سرزمین پہ ہو سکتا ہے کہ جب بھی ان اصولوں کو اپنا لیا جائے تو اس کے نتیجے میں ہمیشہ عزت ہے، سربلندی ہے، پاکیزگی ہے، تقویٰ ہے، اور ان سب کا آخری نتیجہ قوموں کا آمادہ ہونا ایک ایسے انقلاب کے لیے کہ جو جہانی اور عالمی انقلاب ہوگا، اور امام زمان کے سائے میں پوری دنیا اور پوری بشریت کو نجات ملے گی۔ والحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔